بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام مدثر ہے اور آج میں قدرت اللہ شہاب صاحب کی کتاب نفسانے سے ایک افسانہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس افسانے کا عنوان ہے چال۔ اس کے قدم ڈگمگائے، وہ لجائی، لیکن پھر اس نے کینچی اٹھا کر اپنے لامبے لامبے سیاہ بالوں کا ایک گھنا سا گپھا کاٹ ڈالا۔ اب جیسے نرملا کا دل ٹھنڈا سا ہو گیا اور اس کی پہلی کپکپاہٹ اور جھجک دور ہونے لگی۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر بیٹھ گئی اور تھوڑی دیر میں اس کے سامنے اپنی لمبی لمبی گھمریالی زلفوں کا انبار لگ گیا، جیسے غصے میں بپھرے ہوئے کالے کالے زہرناک سانپ الجھ پڑے ہوں۔ اس شام جب بوڑھا ماہی گیر گھر لوٹا تو اس نے دیکھا کہ اس کا ٹوٹا ہوا جال درست ہو چکا تھا۔ اس کے دل میں خوشی کی ایک لہر سی اٹھی، لیکن جب وہ اپنے سکڑے ہوئے خشک ہونٹوں سے مسکراتا ہوا نرملا کی طرف بڑھا تو یکایک اس کا دل دھک سے ہو گیا۔ اس کا ہاتھ جو پیار کے جھٹکے سے نرملا کی سر کی طرف اٹھا تھا، ہوا میں منجمد ہو کر رہ گیا۔ اسے یوں نظر آنے لگا جیسے انار کے ٹمٹماتے ہوئے شگوفے پتجھڑ میں گر گئے ہوں۔ نرملا نے اپنی ساڑی کا آنچل احتیاط سے سر پر اوڑھا ہوا تھا، لیکن کمر تک جھومنے والی ریشم ایسی زلفوں کی جگہ کون لیتا۔ ماہی گیر نے غیر ارادی طور پر اپنے جال کو اٹھایا اور اس کے ہاتھ ان جگہوں کو ٹٹولنے لگے جہاں نرملا کے نرم نرم بالوں کے پیوند لگے ہوئے تھے۔ وہ دیر تک جال کو ٹٹولتا رہا، جیسے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیر رہا ہو۔ وہ کچھ نہ بولا۔ وہ بولتا بھی کیا؟ وہ بول ہی کیا سکتا تھا؟ اسے اپنے آپ پر غصہ آنے لگا۔ جال کئی روز سے ٹوٹا پڑا تھا۔ وہ روز جلی کٹی سناتا اور کہا کرتا کہ آج دنیا کے بڑے بڑے ماہی گیر اپنا دانا بانا بننے میں لگے ہوئے ہیں، اب اس کے جال کی مرمت کے لیے سود کہاں سے آئے؟ لیکن اس کا یہ مطلب تو نہ تھا کہ نرملا اپنے آبنوسی بالوں کو اس گندے سے حقیر سے جال کے ساتھ پیوند کرتے۔ سود کے دام اونچے سہی، اس کی بساط سے باہر سہی، لیکن نرملا کی لہرائی ہوئی پیچدار زلفوں کی قدر کون پہچان؟ ماہی گیر کی چندیائی ہوئی آنکھوں میں آنسو چھلکنے لگے۔ وہ لڑکھڑایا، لیکن پھر اس کی دماغ نے کروٹ لی اور اسے وہ کہانیاں یاد آنے لگیں جن میں وہ سنا کرتا تھا کہ دنیا میں ایسی سورما عورتیں بھی گزری ہیں جو ٹوٹی ہوئی کمانوں میں سر کے بال باندھ کر میدان جنگ میں جان کی بازی لگا دیا کرتی تھیں۔ ماہی گیر نے اپنی دھندلائی ہوئی آنکھوں کو دونوں ہاتھوں سے ملا اور اسے اپنی نرملا ایک ویسی ہی شیر دل سورما سپاہی نظر آنے لگی جو اپنے الجھے ہوئے گیسوؤں کا جال بن کر فاقہ مستیوں کو گرفتار کرنے نکلی ہو۔ یہ کوئی پہلا روز نہ تھا کہ نرملا کے چولہے میں آگ نہ سلگی تھی، لیکن اب بوڑھے ماہی گیر کو یقین سا ہونے لگا کہ کائنات بھر کی مچھلیاں اس کے جال میں آنے کے لیے بے تاب ہیں۔ وہ پل کی پل میں آس پاس کے شہروں میں مچھلیوں کے انبار لگا دے گا، پھر اس کے ٹھنڈے چولہے میں بھی آگ جلے گی، اس کی ویراں جھونپڑی میں پھر دھواں اٹھے گا اور نرملا کے سوکھے ہوئے کمزور ہونٹوں میں جان آ جائے گی۔ یہ سوچتے سوچتے ماہی گیر نے نرملا کی طرف دیکھا تو اس کے خالی پیٹ میں ایک زبردست گھنسا لگا۔ نرملا جھکی ہوئی چولہے کی راکھ نکال رہی تھی۔ اس کی ساڑی کا پلو سر سے کھسک گیا تھا۔ بوڑھے ماہی گیر کی آنکھوں میں کانٹے سے چبھنے لگے۔ اس کی نظر گویا گرم گرم راکھ میں جھلس گئی ہو۔ وہ جلدی سے اٹھا اور جال کندھے پر ڈال کر جھونپڑی سے نکل گیا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا جا رہا تھا۔ دھوپ کی تپش سے اس کے سمٹے ہوئے پیٹ میں آگ سے جل رہی تھی۔ اس کی ٹانگوں میں کپکپاہٹ تھی۔ اس کا دل غم اور غصے کے جوار بھاٹے میں ڈاواں ڈول ہو رہا تھا۔ نرملا دیر تک جھونپڑی کے دروازے سے لگی ہوئی اپنے بوڑھے باپ کو دیکھتی رہی۔ جب وہ دریا کے کنارے پھیلے ہوئے ناریل کے درختوں میں اوجھل ہو گیا تو نرملا نے اپنی تھکی ہوئی آب دیدہ آنکھیں بند کر لیں، جیسے پھول کی پتی شبنم کے بوجھ سے جھک جائے۔ وہ دیر تک کھوئی کھوئی سی کھڑی رہی، شاید اس کی دماغ میں بھی سنہری مچھلیوں کے خوشگوار خواب تیر رہے تھے، شاید وہ بھی اپنے دل میں امید کے موہوم چراغ جلا رہی تھی۔ یوں کھڑے کھڑے یکایک اس کو محسوس ہوا جیسے کوئی سانپ اس کی ٹانگوں میں لپٹا جا رہا ہو۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں تو دیکھا کہ چارو گھٹنوں کے بل جھکا ہوا اپنا سبز انگوچھا اس کی ٹانگوں کے گرد باندھ رہا ہے۔ نرملا کے مرجھائے ہوئے ہونٹ مسکرائے اور اسے بے اختیار ہنسی آنے لگی۔
جیسے نسیم سحری کا ہلکا سا جھونکا افسردہ پھولوں میں جان سمو دے۔ دہشت چارو، نرملا اس کے کندھے پر ہاتھ مار کے بولی، تو نے تو مجھ کو ڈرا دیا۔ چارو ہنستا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ مسکراتے وقت اس کے سفید سفید دانت تاروں کی لڑی کی طرح چمک رہے تھے اور اس کی بڑی بڑی مستانہ آنکھیں لبریز پیمانوں کی طرح چھلک رہی تھیں۔ وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرائے۔ وہ ہمیشہ سے اسی طرح مسکراتے آئے تھے اور ہر روز ایک نیا کیف سا اور ایک گہرا سرور سا ان کی زندگی پر چھایا جا رہا تھا۔ میں تو سمجھی کوئی زہریلا سانپ میری ٹانگوں کو جکڑ رہا ہے، نرملا نے ایک پر اطمینان سانس لے کر کہا۔ چارو کھلکھلا کر ہنسا اور اپنا میلا سا انگوچھا پیار سے نرملا کے گالوں پر مارا، جیسے کہہ رہا ہو کہ بھولی لڑکی، تم کیا جانو محبت کی بیڑیاں کس کو کہتے ہیں۔ آج تم دریا پر نہیں گئے چارو؟ نرملا نے پوچھا۔ اوہوں، چارو مستانہ وار سر ہلا کر بولا۔ وہ کہنا چاہتا تھا کہ سارے دریا میں ایک بھی ایسی مچھلی نہیں جو تمہارے نرم نرم گداز بازوؤں کا مقابلہ کر سکے۔ آج تو دریا چڑھاؤ پر ہے چارو، نرملا نے ناریل کے درختوں کی طرف انگلی اٹھا کر کہا، تم کو ضرور جانا چاہیے۔ اوہوں، چارو اسی شریر انداز سے مسکرایا۔ اس کے سانس کی بڑھتی ہوئی گرمی کہہ رہی تھی کہ دل کا جوار بھاٹا دریا کے اتار چڑھاؤ سے کہیں زیادہ زوردار ہے۔ جال ٹھیک ہوا یا نہیں؟ نرملا نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اوہوں، چارو نے اپنی شریر آنکھیں گھمائیں، اب وہ جال ٹھیک نہ ہوگا نرمل۔ سوت کے دھاگے کچے جو ہوئے، ان پر بھروسہ کون کرے؟ نرملا نے ایک گہری اور لبریز نظر سے اس کو دیکھا۔ چارو مسکرایا۔ تم مذاق سمجھتی ہو نرملا، تیری قسم، تیر وہ جو تیری پلکوں کی کمان سے نکلے اور جال وہ جو تیرے لمبے لمبے کالے کالے بالوں سے بنے۔ نرملا کے دل میں ایک زبردست ٹیس اٹھی۔ وہ ہوا کی سی تیزی کے ساتھ جھونپڑی میں بھاگ گئی۔ چارو چونکڑیاں بھرتا ہوا اس کے پاس پہنچا اور اس کے شانے جھنجھوڑ کر بولا، تم شرما گئی ہو نرمل، لیکن میری قسم، بولو، میں نے جھوٹ کہا ہے؟ میں نے دریا کی مچلتی ہوئی لہروں میں ایک بھی ایسا بھنور نہیں دیکھا جو تیری بل کھاتی ہوئی کالی زلفوں کا مقابلہ کر سکے۔ مجھے جیون بھر اسی جال میں رہنے دو نرملا، مجھے کچے دھاگوں کے جال پسند نہیں جو پل میں ٹوٹیں، پل میں۔ نرملا کی آنکھوں میں ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے۔ اس کی گھنی پلکیں آنسوؤں کے امڑتے ہوئے پرنالوں پر تھر تھرا رہی تھیں۔ چارو مسکرایا۔ اس کو یوں نظر آتا تھا جیسے سیلاب کے روز لہروں کا جوار بھاٹا ماہی گیروں کے جال میں بھنور کھاتا ہوا آئے اور چھلکتا ہوا نکل جائے۔ تمہیں رونا کیوں آ گیا نرملا؟ اس نے نرملا کے کندھے پر ٹھوڑی رکھتے ہوئے کہا۔ باپو کو گئے بہت دیر ہو گئی، نرملا نے بات بنائی، جا کر دیکھو تو کیا بات ہے۔ جال ٹوٹ گیا ہوگا، چارو زور سے ہنس کر بولا، اس میں رونا کاہے کا، کچے سوت کے کچے جال۔ چارو کا دبلا پتلا سڈول جسم تیز تیز چلنے میں یوں بل کھاتا تھا جیسے کسی گرتی ہوئی آبشار میں رہو مچھلیاں تیر رہی ہوں۔ نرملا جھونپڑی کی دیوار سے پیٹھ لگائے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے دل میں ایک موہوم سا، ایک ناقابل فہم سا خطرہ لرز رہا تھا۔ وہ دم بھر کے لیے ساری کائنات کو بھول گئی۔ ماہی گیروں کی اس چھوٹی سی بستی میں مہینوں سے بھوک اور موت نے چھاؤنی ڈال رکھی تھی۔ پہلے چھوٹے چھوٹے فاقے آئے، پھر چولہوں کی آگ سرد ہونے لگی، اور جب ہولے ہولے بوسیدہ جالوں کے تار بھی ٹوٹنے لگے تو گویا بھوک سے تلملاتی روحوں کے بندھن کھل گئے۔ اب کالی کالی گندی جھونپڑیوں کے دروازے سے کراہتے ہوئے، بلبلاتے ہوئے، رینگتے ہوئے انسانی ڈھانچوں کی جگہ آزاد روحیں باہر نکلنے لگیں، جن کی پرواز کے سامنے زمین اور آسمان کی وسعتیں سمٹ گئی ہوں۔ نرملا جب گلی میں گرے ہوئے بچوں کو سانس توڑتے ہوئے دیکھتی، یا جب وہ جلتی ہوئی چتاؤں میں سے چڑ مڑ کی بھیانک آواز سنتی تو اسے رہ رہ کر اپنے بوڑھے باپو کا خیال آتا، جس کی دھندلائی ہوئی آنکھیں روز روز اندر کو دھستی جاتی تھیں۔ وہ کھانستا تو اس کی ابھری ہوئی پسلیاں ٹھس ٹھس بجتیں، اور جب وہ پیپل کے پتے نمک کے ساتھ کھا کر اوپر سے پانی کے 2-4 گلاس پی جاتا تو اس کے سکڑے ہوئے پیٹ کی لٹکی ہوئی جھریاں یوں بل کھانے لگتی جیسے مرے ہوئے سانپ سورج کی گرمی سے تھوڑی دیر کے لیے رینگنے لگیں۔ باپو کہا کرتا تھا کہ بیٹی، بڑھاپا تو سوکھے ہوئے دریا کی مچھلی ہے،
جو آج نہیں تو کل تڑپ جائے گی۔ لیکن نرملا کی کائنات میں باپو کے سوا اور کیا سہارا تھا؟ وہ سوچتی اور سوچ کے رہ جاتی۔ رات کے وقت ڈراؤنے خواب اس کی نیند میں ہڈیوں کے ڈھانچے ہی ڈھانچے بکھیر دیتے۔ دن کے وقت اس کا بوڑھا باپ ٹوٹے ہوئے جال کو کندھے پر ڈال کر ایک زندہ لاش کی طرح گھومتا نظر آتا، اور اسی سوچ میں جب نرملا نے اپنی لہراتی ہوئی زلفوں کے تار کاٹ کر بوڑھے ماہی گیر کا جال سنوار دیا تو اس کے دل میں خوشی کی لہریں ناچنے لگیں کہ اب اس کا باپو رینگتی ہوئی بلبلاتی ہوئی موت کے پھندے میں نہ آئے گا۔ لیکن اب نرملا کے دل میں ایک موہوم سا، ایک ناقابل فہم سا خطرہ لرزنے لگا۔ وہ دم بھر کے لیے ساری کائنات کو بھول گئی، اپنے بوڑھے باپ کو بھی، جس کی ٹیڑھی ٹیڑھی پسلیاں یوں کٹکٹاتی جیسے سوکھے ہوئے پیڑ کی ٹہنیاں ٹوٹ رہی ہوں۔ نرملا کے دل میں ایک گہرے قسم کا احساس پشیمانی سر ابھارنے لگا تھا۔ وہ اپنے وحشی اندیشوں کی گرداب میں پھنس کر کانپنے لگی۔ چارو کا ہلکا پھلکا سڈول جسم رہو مچھلی کی طرح بل کھاتا ہوا جا رہا تھا۔ نرملا کے دل میں ایک پشیمان سی آواز کہہ رہی تھی کہ بے وقوف لڑکی، تو نے اپنے ہاتھوں سے اپنا سنہری جال کاٹ ڈالا، اب وہ نکل جائے گا، جیسے دریا کی مچھلی ٹوٹے ہوئے جال کے شگاف سے پھسل جاتی ہے اور پھر وہ زندگی کے اتھاہ سمندر میں ایسا کھو جائے گا، ایسا کھو جائے گا۔ نرملا کے منہ سے ہلکی ہلکی سسکیاں نکلنے لگیں۔ اسے اپنے بوڑھے باپ پر غصہ آنے لگا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ وہ باپو کے ہاتھ سے جال چھین کر تار تار کر ڈالے اور اپنے بالوں کی رسیوں کو اس سبک خرام روحو کی کمر میں ایسے ڈال دے کہ وہ کبھی پھسل نہ سکے، کبھی منتشر نہ ہو۔ چارو تیز تیز جا رہا تھا۔ اس کے پیٹ میں ایک آنچ سی تھی، ایک بے کیف بے شرار سی آگ جو بغیر ایندھن کے چولہے پر سلگ رہی ہو۔ لیکن جب اسے نرملا کا خیال آتا تو وہ آگ گویا بجھ سی اور اس کی زندگی پر ایک ہلکا سا سکون چھا جاتا۔ دریا کے کنارے کھڑے ہو کر اس نے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ لہروں کا شباب زوروں پر تھا، پانی کے اونچے اونچے ریلے آتے اور ساحل کی دیواروں سے ٹکرا کر منتشر ہو جاتے۔ موجوں کے تھپیڑے چھلک چھلک کر اٹکیلیوں کا ساز بجا رہے تھے اور ماہی گیروں کی ہلکی پھلکی نوکیلی کشتیاں لہروں کے تلاطم میں یوں جا رہی تھیں جیسے پانچویں رات کا چاند بھورے بھورے بادلوں کے درمیان بھاگا جا رہا ہو۔ لیکن چارو نے سوچا کہ یہ تیکھی تیکھی کشتیاں تو نرملا کی پلکوں کی طرح ہیں جو چھلکتے آنسوؤں پر ڈگمگا رہی ہوں۔ اس کا جی چاہا کہ وہ نرملا کے گالوں پر زور سے چٹکی بھرے اور اس کو ایک بار پھر رلا دے۔ سیلاب، کشتیاں، جال، وہ دل ہی دل میں مسکرایا اور پھر ہاتھ اٹھا کر اس نے ہوا میں ایک طویل اور بلند بوسہ لے لیا۔ آسمان پر ایک مٹیالہ سا چاند ابھرا ہوا تھا۔ بڑھتی ہوئی شام کے سناٹے میں دریا کے تھپیڑے اور بھی بلند ہو رہے تھے۔ بوڑھا ماہی گیر کنارے پر کھڑا ہوا جال کھینچ رہا تھا۔ کہو چاچا، آج تو بورے بھر لیے تم نے؟ چارو نے پاس آ کر پوچھا۔ بوڑھے ماہی گیر کے دانت اس کی پسلیوں کی طرح کٹکٹائے اور اس نے خالی جال اٹھا کر چارو کے سامنے پھینک دیا۔ نرملا کے بالوں کے پیوند الجھ الجھ کر گچھے سے بن گئے تھے اور ان کی لپیٹ میں صرف دو ننھی منھی مچھلیاں پھٹ پھڑا رہی تھیں۔ ماہی گیر نے دونوں مچھلیوں کو نکال کر زمین پر پٹک دیا اور ان کو اپنی ایڑیوں کے نیچے دبا کر زور سے کچل ڈالا۔ اس کے سینے میں احساس ناکامی کی آندھیاں چل رہی تھیں اور اس کا جی چاہتا تھا کہ نرملا کے کالے بالوں کی کمند بنا کر آسمان کے تاروں کو نوچ نوچ کر پھینک دے۔ یہ کیا لے آئے چچا؟ چارو نے جال میں الجھے ہوئے بالوں کو دیکھ کر پوچھا۔ جالوں کے بال یا بالوں کے جال؟ چارو ہنسا۔ ماہی گیر نے بتایا۔ چارو کھلکھلا کر ہنس دیا۔ تم دونوں بڑے بھولے ہو چاچا، کہیں ہیرے کی کرن سے مٹی کے دیے جلے ہیں؟ ماہی گیر کچھ نہ سمجھا۔ اسے چارو کی محمل باتوں پر غصہ آ رہا تھا۔ چارو دل ہی دل میں بڑبڑاتا ہوا جا رہا تھا۔ بالوں کے جال، پلکوں کی کشتیاں، آنسوؤں کا سیلاب، اور پھر اس نے جال میں الجھی ہوئی کالی زلفوں کو دونوں ہاتھوں سے دبا کر چوم لیا۔